السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، ویلکم، مرحبا بکم الجمیع۔ آج کی ویڈیو میں ایک اور مغفرت و بخشش اور رحمت کی خاص دعا سیکھیں گے، پارہ نمبر 18 سورۃ المؤمنون، ورس نمبر 118۔ اسٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے، درخواست ہے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، اللہ آپ کو خوش رکھے، جزاک اللہ خیرا۔ تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اغفر وارحم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اے پروردگار اغفر، رب اغفر ملائیں گے تو رب اغفر ہماری خطائیں معاف کر دے، بخش دے، ٹھیک ہے، وارحم اور رحم فرما دے، وأنت خير الراحمين اور آپ سارے رحم کرنے والوں میں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے، ٹھیک ہے۔ رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين صدق الله العظيم۔ جزاک اللہ احسن الجزاء۔ آپ سے ریکویسٹ ہے، درخواست ہے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔